سترہ رمضان المبارک ام المؤمنین حضرت سیدہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جے وصال جو ڈہاڑو جے کا حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی پیاری زوجہ محترمہ گھرواری ہی بس ان جے سوان ہے جے حوالے ساما مختصر ہکبا گال کرے چھو جو ٹائم مختصر آئے حضرت ام المؤمنین اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جے حجر مبارک میں حضرت نبی اکرم نور مجسم شفیع امم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ گر ہوا تے حضرت جبرائیل امین ان وقت وحی کھنی آیو جڑے وحی کھنی آیو اے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں حضرت جبرائیل امین موجود ہوئے تے ام المؤمنین حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اچانک کمرے میں حجر مبارک میں داخل تھی تے اما عائشہ تے جبرائیل امین کے کون ڈٹھو پر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایو تے اے عائشہ موسیٰ گڈ جبرائیل امین بیٹھو اے او تو کے سلام چاہے تو اے بی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جے کا فضیلت مقام ملیو سبحان اللہ محبوبن جے گھر واری تو ہی پر اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے تھی جڑے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہن دنیا تا ظاہری طور تے وصال فرمائن پیا ظاہری طور تے پردو فرمائن پیا تے ان وقت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حجر مبارک میں مجھے کمرے مبارک میں موجود ہویا اے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سر مبارک متھو مبارک اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائن تھی مجھے سینے مبارک تے پیلو کائنات جے سردار جو سر مبارک متھو مبارک اما عائشہ صدیقہ جے سینے مبارک تے پیو ہو جے اے کائنات جا تاجدار ان وقت ہن دنیا کا ظاہری طور تے پردو فرمائن تو وہ منظر چھا ہوں تو تو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جا فضائل کمال تمام گھنان حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائن تھا تا اساں صحابہ اکرام کتہیں بھی کہیں بھی مسائل میں منجندا ہوا سی تصدو ونی کرے اما عائشہ صدیقہ جے کمر مبارک جو دروازو کھڑکائیں دا سی اے پانجو مسائل پیش کندا سی اے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اساں کے ان مسائل جو جواب انعائد سبحان اللہ